नारोवाल बड़ी खूबसूरत जगह है और इसकी एक बहुत अहमियत है नारोवाल की। आप तो नारोवाल में रहते हैं, आपको शायद इसका अंदाज़ा ना हो, लेकिन नारोवाल पहुंचकर हमें खुशी हुई है और ये भी जानकर कि यहाँ मसीही आबाद हैं और खुदा उन्हें सरफराज कर रहे हैं और उसके वसीला से उनके चर्चेस यहाँ पर कायम हैं। लेकिन आपको पता है कि करतारपुर की वजह से भी अभी आपको बहुत अहमियत मिली है, लेकिन ये इससे ज़्यादा अहमियत जो है वो नारोवाल को हम समझते हैं। पाकिस्तान का जो पहला वजीर तालीम था वो भी नारोवाल से था और मौजूदा एयर चीफ मार्शल जो है वो भी नारोवाल से हैं। पाकिस्तान का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो नारोवाल से लिया जाता है। जो सूरज की पहली किरण पड़ती है जिसे नोट किया जाता है वो नारोवाल है। आप उस शहर में, आप उस सरजमीन में रहते हैं और पाकिस्तान का मशहूर जो शायर फैज अहमद फैज था वो भी नारोवाल से था और पंजाब की तकरीबन तमाम यूनिवर्सिटीज में नारोवाल के स्टूडेंट्स जो हैं, बच्चे जो हैं वो पढ़ रहे हैं। कहा जाता है कि दरिया रावी जो है वो नारोवाल की सरजमीन में 2 दफा एंटर होता है, एक दफा कश्मीर से और दूसरी दफा इंडिया से। और जो पाकिस्तान का बॉर्डर नारोवाल को लगता है वो सबसे पुरअमन उसे माना जाता है। और यही नहीं, मैं आपको बताऊं कि ये जो हम ज़बूर गाते हैं, सियालकोट कन्वेंशन के जो सारे ज़बूर हैं इनको जो पंजाबी में किया था, जो जब तुसी कहते जो रहमत नाल है भरिया होया, तो ये उर्दू के ज़बूर को जिसने पंजाबी में किया था वो थे डॉक्टर एडी शहबाज साहब, वो भी नारोवाल से थे। तो आप बड़े अहम लोग हैं, आप बहुत ही अहम खित्ते में पैदा हुए हैं। ये खित्ता बड़ा जरखेज, यहाँ पर ज़हीन ज़हन पैदा होते हैं और इस बात को पाकिस्तान मानता है। अब आपको पता है कि नहीं, पाकिस्तान इसको मानता है कि यहाँ नौजवान जो पैदा होते हैं उनका ज़हन बहुत ही तेज होता है। लेकिन आपके पास तो एक और भी खुशी की वजह है कि आप मसीही खानदान में पैदा हुए। और आज हम बात करेंगे कि इन तमाम बातों के बावजूद हम मायूस क्यों हैं, हम पॉजिटिव क्यों नहीं सोचते, हम अपने बारे में मुस्बत अंदाज में क्यों नहीं सोचते, हम अपनी जुबान का सही इस्तेमाल क्यों नहीं करते, जबकि बाइबल हमें इस बात की तरफ माइल करती है, बाइबल हमें इस बात की तरगीब देती है कि जुबान का सही इस्तेमाल किया जाए। अमसाल 18 बाब उसकी 21 आयत अगर आप मेरे साथ निकाल के पढ़ना चाहें तो आप अपनी बाइबल को खोलिएगा। अमसाल 18 बाब और उसकी 21 आयत की हम तलावत करेंगे और उसी में से आज का कलाम जो है वो हम सीखेंगे अपनी रहनुमाई के लिए, अपनी आइंदा आने वाली जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए। अमसाल 18 बाब उसकी 21 आयत मैं खुद ही पढ़ता जाऊंगा ताकि आप वक्त जो है महफूज उसको बचाया जाए। यहां पे लिखा है अमसाल 18 बाब उसकी 21 आयत में लिखा है, मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है और जो उसे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। आपने सुना इंग्लिश में इसका हो है, द पावर ऑफ टंग इज इन लाइफ एंड डेथ। द पावर ऑफ टंग इज लाइफ एंड डेथ। बाइबल का खुदा कहता है कि मौत और जिंदगी आपकी जुबान के काबू में है और जो शख्स
जब उसे इस दुनिया में भेजा जाए, उसके पास या तो 70 साल होते हैं या 80 साल या इससे भी ज्यादा, अगर कुव्वत हो तो इससे भी ज्यादा। और इन दिनों में, इन सालों में अगर वो अपनी जुबान का सही इस्तेमाल करना सीख ले तो वो इस चीज का फल खा सकता है, वो इस चीज से फायदा उठा सकता है, वो इस चीज से सरफराजी पा सकता है, वो इस चीज से अपनी नाकामियों को दूर कर सकता है। वो अगर गरीब पैदा हुआ है तो वो गरीब गुर्बत से निकल सकता है, और अगर वो कमजोर पैदा हुआ है तो वो उस कमजोरी से निकल सकता है। लेकिन उसके लिए क्या कुलिया बता रही है बाइबल? जुबान का सही इस्तेमाल, जुबान का। मौत और जिंदगी जुबान के हाथ में है। लिहाजा आप देख लें कि आपकी जुबान कितनी अहम है। अब ये कोई जो गोश्त का टुकड़ा है इसकी बात नहीं है, जो आप जुबान से अल्फाज अदा करते हैं उनकी बात यहां पर चल रही है। लिहाजा जब अपनी जुबान से आप कुछ बोलते हैं तो वो दरअसल एक एक लफ्ज जो है वो एक एक बीज बनता है, और वो बीज बाद में पौधा बनता है, और वो पौधा आपके आंगन में होता है, आपके ही ऊपर होता है, और उसका फल आप ही खाते हैं। लिहाजा अगर तो आप अपनी जुबान से नेगेटिव बातें करने के आदी हैं, जैसा कि अगर आप मायूसी से भरे हुए लफ्जों का इस्तेमाल करते हैं, आप नाउमीदी से भरे हुए लफ्जों का इस्तेमाल करते हैं, आप हमेशा जो है वो बुरे लफ्जों का इस्तेमाल करते हैं, तो आप समझ तक सकते हैं कि आप कौन सा बीज बो रहे हैं। फिर आप ये भी समझ सकते हैं कि वो कौन सा पौधा बनेगा। आप ये भी समझ सकते हैं कि फिर उसे कौन सा फल लगेगा। लेकिन अगर आप कलाम पर मबनी अल्फाज बोलते हैं, अगर आप खुदा के कलाम की आयतों को रहनुमा बनाकर बोलते हैं, आप ईमान से भरे हुए अल्फाज बोलते हैं, तो फिर आप उसका फल खाएंगे। कहते हैं कि यू कैनॉट चेंज योर पास्ट बट यू कैन कंट्रोल योर फ्यूचर। कि आप अपने माजी को तो बदल नहीं सकते, लेकिन एक बात है कि आप अपने मुस्तकबिल को कंट्रोल कर सकते हैं कि आप क्या बनेंगे। इसीलिए बिल गेट्स जो है वो एक मसीही शख्स है और सॉफ्टवेयर की दुनिया का वो बादशाह है। वो एक चर्च जाने वाला, दहशत देने वाला शख्स है। खुदा ने उसे इस पूरी दुनिया में सरफराज किया है। वो कहता है अगर आप गरीब पैदा हुए हैं तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं है, लेकिन अगर आप गरीब ही मर गए हैं तो फिर आपका कसूर है, क्योंकि वो खुद भी एक गरीब बंदा था लेकिन उसने कोशिश की। लिहाजा अगर आप अपने मुस्तकबिल को कंट्रोल करना चाहते हैं तो अपनी जुबान को मुस्बत कीजिए और इसका आगाज अपने आप से कीजिए। लेकिन हम अपने आप से इसका आगाज इस तरह करते हैं कि जब हम सुबह अपने आप को शीशे में देखते हैं तो बहुत से हम में से ऐसे हैं जिन्हें अपना आप ही पसंद नहीं आता, और वो ख्वाहिश करते हैं कि काश मेरा चेहरा शाहरुख खान जैसा होता। वो ख्वाहिश करते हैं काश मेरा चेहरा फलाने अदाकार की तरह होता। और जब लड़कियां शीशा देखती हैं तो उन्हें अपनी आंखें नहीं पसंद आती। वो कहती ये कतरीना कैफ जैसी होती, ये ऐश्वर्या राय जैसी होती तो फिर मजा था। तो आगाज जब करते हैं अपने दिन का, वो अपने आप को बुरा कहने से आप करते हैं, और आप आगाज ही जो है वो बुरा करते हैं और आपको अपना आप ही पसंद नहीं आ रहा होता। हालांकि इस खुदा ने इस दुनिया में
ہر کسی کو خوبصورت اور علیحدہ پیدا کیا ہے, یونیک پیدا کیا ہے. آپ میں سے ہر کوئی ڈیفرنٹ ہے. آپ کے انگلیوں کے نشان, جسے آپ یہ کہتے ہیں انگوٹھا لگانا, وہ سب کا ڈیفرنٹ ہے. خدا نے آپ کو ایک علیحدہ پیدا کیا ہے اور آپ اپنا میچ کسی کے ساتھ کر رہے ہیں. آپ کیوں نہیں ایسا سوچتے کہ مجھے خدا نے سب سے ہٹ کر پیدا کیا ہے؟ یہیں سے ہم اپنی زبان کا جو استعمال ہے اپنے متعلق برائی سے شروع کرتے ہیں. کیا آج آپ اپنی زبان کا مثبت استعمال کرنا سیکھنا چاہتے ہیں؟ تو پھر کیا آپ میرے ساتھ بول سکتے ہیں میں کچھ ایسے الفاظ بولوں گا جو کہ پازیٹو ہیں, تو آپ نے وہ اپنے لیے بولنے ہیں. جیسے میں اگر کہتا ہوں ضیاء تو بابرکت ہے, تو آپ نے کہنا جیسے شالوم پیچھے بیٹھا ہے تو شالوم کہے شالوم تو بابرکت ہے. ایسا کر لیں گے؟ چلیں. ضیاء تو خوبصورت ہے, تو دیکھا نا انہیں اپنے آپ کو خوبصورت نہیں کہہ سکتے کیونکہ انہیں عادت ہے روز تو شیشے میں اپنے آپ کو برا کہہ کے آتے ہیں. انہیں پسند نہیں ہے. میں ایک دفعہ سنڈے اسکول کا ایک سیشن لے رہا تھا تو میں نے کہا کہ کتنے بچے ہیں جن کی آنکھیں خوبصورت ہیں, ہاتھ کھڑے کریں. آپ بھی کھڑے کریں. جن لوگوں کی آنکھیں خوبصورت ہیں ہاتھ کھڑے کریں. اچھا, تو بچوں نے نہ کھڑی کی ہاتھ, آپ لوگوں نے کر دیے. تو میں نے کہا چلے پھر ہم دعا کرتے ہیں کہ خدا ان کو آنکھیں پسند نہیں آئیں, ان کی آنکھیں واپس لے لیجیے. پھر انہوں نے کہا نہیں نہیں, واپس والی گل نہیں, ہمیں پسند ہے. تو ہم پازیٹو بولنا نہیں چاہتے. اب آپ اپنا اپنا نام جو ہے وہ بولیں گے اور میں بولوں گا ضیاء تو بابرکت ہے. ہاں بولے, اپنا نام بولے. ضیاء تو بابرکت ہے. ضیاء تیرے اندر بہت صلاحیات ہیں, تو بہت اچھا انسان ہے. ضیاء تیری شخصیت بہت اچھی ہے. آواز نہیں آ رہی. اپنا نام لے کے بولے, مجھے مختلف نام سننے چاہیے. بولے ضیاء تیرا مستقبل روشن ہے. ضیاء کوئی ہتھیار تیرے خلاف کام نہیں کرے گا. ضیاء تو بہت ترقی کرے گا. ضیاء تیرے بچے بہت اچھے ہیں اور ضیاء تیری بیوی بہت اچھی ہے. مشکل ہو رہی بھائیوں کو. مطلب ہمیں ایک دوسرے کو اچھا کہنے کی جو ہے اس میں ہمیں پرابلم ہوتی ہے, چونکہ ہم ایک دوسرے کو برا کہہ کے ہم عادی ہو گئے ان باتوں کے. ہم جو بری باتیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے کرتے ہیں اور کچھ جو نیگیٹو باتیں ہم کہتے ہیں, ہمیں اسی پہ مان ہے. آج آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں میں بیمار ہوں. جب بھی آپ انہیں پوچھیں گے وہ کہیں گے کیسا چل رہا ہے, تو وہ آپ کو کبھی اچھا نہیں کہیں گے. وہ کہیں گے او برا ہی ہے جی, برا ہی ہے, کچھ اچھا نہیں ہے. انہیں پوچھو کہ کیسا ہے تو وہ کہتے ہیں میں بیمار ہوں, میں ٹھیک نہیں ہو سکتا, میں نہیں بچنا. نیگیٹو باتیں وہ اپنے لیے کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں میں دکھتا اچھا نہیں ہوں, میں پڑھتا اچھا نہیں ہوں, میں یہ اچھا نہیں کر سکتا, میں کچھ بھی اچھا نہیں کر سکتا, اور تو اور میرے رشتہ دار بھی اچھے نہیں ہیں, سب برے ہیں, وہ بھی میرا خیال نہیں رکھتے, میرا بھائی میرا خیال نہیں رکھتا. ہمارے پاس بہت سی نیگیٹو باتیں ہیں کرنے کے لیے اور ہم وہ کرتے ہیں, اور وہی لفظ جو آپ کی زبان سے ادا ہوتے ہیں وہ ایک بیج بنتے ہیں اور وہ آپ کے زندگی میں اور نیگیٹیوٹی, منفی پن اور آپ کی زندگی میں وہ لے کے آتے جاتے ہیں. اور آپ کبھی اپنے آپ کو برا کہتے ہیں, کبھی اپنے رشتہ داروں کو, اور آپ یہ روزانہ آپ ایسا کرتے ہیں. لیکن ہم نے کچھ لوگ ایسے بھی دیکھے ہیں کہ وہ ہر حالت میں وہ کہتے ہیں کہ خدا کا شکر ہے. تو جب آپ انہیں کہیں کہ یہ وقت اچھا نہیں ہے آپ پہ, تو وہ کہتے ہیں یہ گزر جائے گا. وہ پازیٹو بات کرتے ہیں, ان کا جسم ان کو تقویت دیتا ہے, کیونکہ بائبل کہتی ہے
موت اور زندگی زبان کے ہاتھ میں، زبان کے قابو میں ہے، اور آپ اپنی زبان کا اگر صحیح استعمال کریں گے تو آپ اس کا پھل کھائیں گے۔ آپ کیوں اپنے آپ کو کمزور نہیں کہنا چاہیے؟ آپ کو اپنے آپ کو طاقتور کہنا چاہیے، اپنے آپ کو خوبصورت کہنا چاہیے، اپنے آپ کو باصلاحیت کہنا چاہیے، اپنے آپ کو باہمت کہنا چاہیے، کیونکہ جس منجی خدا سے آپ کا تعلق ہے وہ قدرت والا ہے۔ یہاں پر تو اگر کسی ایم پی اے سے واقفیت ہو جائے تو آپ کو پتا ہے وہ شہر میں کیسے پھرتا ہے، وہ ایک پیر تھلے لگتا ہے ایک نہیں لگتا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں تو اس کے ساتھ پھرتا ہوں بھائی، اور وہ ان لوگوں کو بتاتا پھرتا ہے میری واقفیت اس کے ساتھ ہے، میں وہ ہوں، میں اتنا اہم ہوں کہ روزانہ اس سے ملتا ہوں، میں تو وہ ہوں۔ اور آپ کا تعلق تو اس خدا سے ہے جو اس کل کائنات کا خالق اور مالک ہے، جس کے نام پہ ہر ایک گھٹنا جھکتا ہے، ہر زبان اس کا اقرار کرتی ہے، اور اس کے بغیر کسی کا کوئی کام نہیں چل سکتا۔ یسوع کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں، اور یسوع کی اہمیت یہ ہے کہ جب وہ اس زمین پر آیا تو اس دنیا کی تاریخ کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ اس سے پہلے بہت سے لوگ آئے اور ان کے نام تاریخ میں لکھے گئے، انہیں کہا گیا یہ بڑے اہم لوگ ہیں، لیکن جب یسوع اس دنیا میں آیا تو یہ تاریخ کے دو ٹکڑے ہو گئے، اور لوگوں کو یہ اب کہنا پڑتا ہے کہ زمانہ قبل از مسیح، یعنی ہم جس زمانے کی بات کر رہے ہیں وہ یہاں تو یسوع سے پہلے کا ہے، اور زمانہ بعد از مسیح یہاں وہ یسوع کے بعد کا ہے۔ اور یہ سب کو کہنا پڑتا ہے، چاہے کوئی مسلمان ہو، سکھ ہو، ہندو ہو، چاہے وہ کسی خدا کو نہ مانتا ہو، لیکن اسے اے ڈی اور بی سی کہنا پڑتا ہے، زمانہ قبل از مسیح اور زمانہ بعد از مسیح۔ اور جب وہ صبح اٹھتا ہے تو وہ کہتا ہے میں کسی یسوع کو نہیں مانتا، وہ کوئی خدا کا بیٹا نہیں ہے، لیکن وہ جب تک یہ یاد نہ کرے کہ اس کو پیدا ہوئے کتنے دن، کتنے مہینے، کتنے سال ہو گئے ہیں، اس کا کوئی کام نہیں ہو سکتا۔ کیونکہ یہ جو ڈیٹ ہے، یہ جو تاریخ آپ لکھتے ہیں، یہ بھی سن عیسوی کی ڈیٹ ہے، یہ مسیح سے جڑی ہوئی ڈیٹ ہے۔ اس کا مطلب ہے جیسے کہ آج جو ہے وہ 21 تاریخ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں آج مسیح یسوع کو پیدا ہوئے 21 دن اور 3 مہینے اور 2021 سال ہو گئے ہیں۔ اور جو ہی آپ یہ لکھیں گے آپ کے کام ہونے شروع ہو جائیں گے، آپ کی ٹرینیں چل سکیں گی، آپ کے جہاز چل سکیں گے، آپ اپنے حاضری لگا سکیں گے، حتیٰ کہ اگر آپ یہ تاریخ نہ لکھیں، مسیح یسوع کا اقرار نہ کریں، آپ کا کلمہ مسیح یسوع کا کلمہ نہ پڑھے، تو آپ کا اپنا بینک آپ کو آپ کے اپنے پیسے نہیں دے گا جب تک آپ چیک پر ڈیٹ نہیں لکھیں گے، اور وہ ڈیٹ مسیح یسوع کی ہے۔ انہوں نے بڑی ضد کی، انہوں نے کہا کہ ہم نے تو یہ سن عیسوی نہیں پڑھنا، نہ ہم نے اسے استعمال کرنا ہے، اس لیے کہ یہ تو مسیحوں کی ڈیٹ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ہجری پہ کام کریں گے، اور وہ ہجری انہوں نے کرتے رہے، لیکن یہ 2016 میں انہوں نے اپنے پورے ملک کا نظام جو تھا وہ سن عیسوی پہ کر دیا ہے، کیونکہ سن ہجری کو بھی بیان کرنے کے لیے انہیں پھر سے عیسوی کا ہی سہارا لینا پڑتا تھا۔ یعنی کہ اگر آپ کے پڑوسیوں نے کہنا ہے کہ جی 12 ربیع الاول عید ہوگی، تو انہیں نیچے لکھنا پڑتا ہے کہ اس دن 8 اپریل ہوگی۔ لوگ جو ہے مجبور ہیں، اور آپ کا تعلق اس ہستی کے ساتھ ہے، آپ کا تو ایک پاؤں زمین پہ لگنا چاہیے اور ایک نہیں لگنا چاہیے، لیکن آپ ہے کہ آپ کے منہ سے مایوسی کی باتیں جو ہیں، منفی باتیں جو ہیں وہ نکلتی ہیں، تو کیسے ایسا ہوگا؟ لیکن اگر آپ کی زبان ابھی تک منفی بولنے کی عادی ہے تو آپ خدا سے نئی زبان مانگ سکتے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے نئی زبان ملے، قوت کا لباس ملے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ شاگردوں کو مسیح یسوع نے کہا کہ ابھی تم منادی نہ کرنا، تم کو جب
नई जुबान मिल जाएगी, कुव्वत का लिबास मिल जाएगा, तो फिर तुम जाना। और आप देख लें कि इसके पहले के शागिर्दों की जुबान फर्क थी, और जो ही उन्हें नई जुबान मिली और उनकी बोली फर्क थी। एक वक्त था कि शागिर्दों को यीशु ने कहा कि मैं सलीब पर दुख उठाने के लिए जा रहा हूं और मैं कफारे की मौत मरने जा रहा हूं। तो शागिर्दों ने उसे कहा, खुदा ना करे तेरे साथ ऐसा हो, तू ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन जब उन्हें नई जुबान मिल गई तो वो कहने लगे, वो हमारे लिए दफन हुआ और जी उठा ताकि हम जिंदगी पाएं। और वो अपने आप को मसीही कहने लग गए। उन्होंने, किसी ने उनको नासरी कहा तो वो अपने आप को नासरी कहलवाने लग गए, क्योंकि मसीह यीशु के साथ जो जो चीज जुड़ी वो इज्जत पा गई। सलीब एक ऐसा निशान था, ऐसी चीज थी जिसे देखकर लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते थे, लोग कांपने लग जाते थे। इसको देखकर, ये जो सलीब का निशान है, आज तो आपको पता ही नहीं है। अगर आप 2000 साल पहले रोम में रहते होते और आप उस वक्त आपको सलीब दिखाई जाती तो आप कांप जाते, क्योंकि इस पर लोगों को जब जान उनकी ली जाती थी, उन्हें लटका कर छोड़ दिया जाता था, तो लोगों के लिए ये डर वाला निशान था। लेकिन जब यीशु का बदन इसके साथ लगा तो इसकी माहियत ही बदल गई। सिर्फ वहां का एक गंदा इलाका था, एक कमतर इलाका था। और आपको पता है, इंजीलों में जब उन्होंने कहा कि ये कहां रहता है, तो उन्होंने कहा ये यीशु है, ये नासरत से आया है ना। उन्होंने कहा नासरत से भी कोई अच्छी चीज निकल सकती है, मतलब उन्होंने बुरा कहा। उन्होंने कहा ये भी कोई इलाका है। लेकिन आज नासरी कहलाना लोग अपनी शान समझते हैं। आज नासरत की जमीन दुनिया की महंगी तरीन जमीन है, क्योंकि वहां पर मसीहों ने चप्पा चप्पा खरीद लिया है उस इलाके का। महंगी तरीन जमीन है, क्योंकि नासरत भी इज्जत पा गया है। और फिर यीशु को इब्ने मरियम कहा गया, हालांकि पूरी इंसानियत में किसी को मां का बेटा कहना बुरी बात होती थी। बात इस तरह से होती थी कि जब किसी को मां का बेटा कहा जाता था तो मतलब होता था कि बाप का नहीं पता। लेकिन जब यीशु को इब्ने मरियम कहा गया तो ये लफ्ज इज्जत पा गया। और आपका ताल्लुक उस हस्ती के साथ है। आप कैसे, आपकी जुबान जो है वो नेगेटिव हो सकती है। लिहाजा मैंने आपको बताया कि बाइबल का खुदा चाहता है कि आप पॉजिटिव बात करें, कलाम पर मबनी बात करें। आप जब भी बात करें तो आप ऐसा जरूर कहें कि अगर खुदा चाहे तो ऐसा होगा। क्योंकि जुबान जो है, लिखा है यकूब के खत में, लिखा है 3 बाब उसकी 6 आयत में लिखा है, थोड़ी सी आग से कितने बड़े जंगल में आग लग जाती है। जुबान भी एक आग है, और जुबान हमारे अज़ाम शरारत का एक आलम है, और इस सारे जिस्म को दाग लगाती है और दायरा दुनिया को आग लगा देती है। कि अगर आप इसका इस्तेमाल घर में नेगेटिव तौर पर करें तो आप देख सकते हैं, बाज ऐसे लोग होते हैं, बाज ऐसी खवातीन होती हैं कि जब वो बेटी होती हैं तो वो कहती है मेरी मां अच्छी नहीं है। जब वो बहू बनती हैं तो कहती मेरी सास अच्छी नहीं है। और जब वो सास होती हैं तो वो कहती है मेरी बहू अच्छी नहीं है। उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं मिला, वो किसी की तारीफ नहीं कर रही, किसी को मुस्बत नहीं कह रही, और आखिर ये होती है कि लोग ही उन्हें बुरा समझने लग जाते हैं। वो कहते हैं कि ये खुद ही अच्छी नहीं। और इसी तरह भाइयों का हाल होता है कि जब वो बेटे होते हैं तो वो कहते हैं कि मेरा बाप बहुत सख्त है। जब वो खुद बाप बनते हैं तो कहते हैं मेरा बेटा बहुत बदतमीज है, नाफरमान है। और इसी तरह ये चक्कर चलाते रहते हैं, और उनकी जुबान अपने मुस्तकबिल को कंट्रोल करने से कासर रहती है, क्योंकि जुबान के हाथ में मौत और जिंदगी है, और वो उसके उलट बोल रहे होते हैं। वो कह रहे होते हैं मैं बीमार हूं, मैं कमतर हूं, मैं ठीक नहीं होना, मैंने मर जाना है। और आज मेडिकल साइंस भी ये कहती है कि अगर कोई मरीज दिल छोड़ जाए, अगर वो सिर्फ उसे ये बता दिया जाए कि तू नहीं बचता, तो वो वाकई नहीं बचता, क्योंकि उसका जिस्म भी उसे कोई कुव्वत नहीं देता, और उसका दिल बैठ जाता, उसका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है।
लेकिन जो कहे कि मैं नहीं मर सकता, मेरा खुदा मेरे साथ है, और डॉक्टर हैरान है कि ये बच गए, क्योंकि बाइबल कहती है कि मौत और जिंदगी जुबान के हाथ में है। आप जब कहते हैं मैं शिफा पा सकता हूं, मैं कामयाबियां मेरे रास्ते में मौजूद है, क्योंकि मेरा ताल्लुक उस खुदा से है जो इस दुनिया पर गालिब आया है। बाइबल में लिखा है, याकूब 4 बाब उसकी 15 आयत लिखा है, यूं कहने की जगह तुम्हें यह कहना चाहिए कि अगर खुदावन चाहे तो हम जिंदा भी रहेंगे और ये या वो काम भी करेंगे। पुराने बुजुर्गों की जुबान पर हमेशा ऐसा होता था, हो जाएगा, खुदा करेगा। इवन के वो शादी रख देते थे और उनके पास कुछ नहीं होता था, और वो कहते थे हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाता था। और आज लोग इतनी प्लानिंग करते हैं और फिर भी उनके पैसे पूरे नहीं हो रहे होते, क्योंकि उनके मुस्बत तो वो बोल ही नहीं रहे होते, कोई मुस्बत लफ्ज तो बोल नहीं होते। और यूं कहने की बजाय बाइबल कहती है हर बात में कहो अगर खुदा चाहे तो ये हो जाएगा। और ये बिल्कुल यही लफ्ज आपके पड़ोसियों ने आपका चोरी कर लिया, हमारे मुसलमान भाइयों ने इससे इंशाअल्लाह लफ्ज निकाल लिया। ये अरबी में अगर आप पढ़ें तो ये इंशाअल्लाह ही अरबी की बाइबल, खुदा चाहे, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह का मतलब अगर खुदा चाहे। और उन्होंने इसको कहना शुरू कर दिया, और ये हमारे पड़ोसियों के आने से 1400 साल पहले ये लफ्ज बाइबल में मौजूद था कि आपने इस तरह से कहना है, अगर खुदावंद चाहे तो हम ये करेंगे, अगर खुदावंद चाहे, इंशाअल्लाह। और ये आपको दरअसल पॉजिटिव जुबान सिखाने के लिए खुदा ऐसा कर रहा था। फिलिपियों 4 बाब उसकी 13 आयत में लिखा है, और जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर, चूंकि आप जो आपको ताकत बख्शता है आप उसके सर पर शेखी मार रहे हैं। ये शेखी की बात नहीं है कि आपके पास कुछ नहीं और आप कहें मेरे पास सब कुछ है, आप बीमार हैं और आप कहें नहीं मैं ठीक हूं, मैं कोई मसला नहीं, आप कमजोर हो और आप कहें नहीं मैं जोरावर हूं, आप गरीब हो और आप कहें नहीं खुदा का दिया सब कुछ है। आप ये कैसे कह रहे होंगे? कोई कहेगा यार आप झूठ बोल रहे हो, आप शेखी कर रहे हो। लेकिन बाइबल कहते हैं जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं, मैं तो उसकी वजह से कह रहा हूं, उसकी वजह से। लिहाजा आप अपने ख्यालात पर कंट्रोल कर सकते हैं, आप अपने मुस्तकबिल पर कंट्रोल कर सकते हैं अपनी जुबान के जरिए से। आप अपने आप को अच्छा कहें, आप दूसरों का अप्रिशिएट करना सीखें। अगर किसी जगह पर कोई बेहतर काम कर रहा है तो दिल खोल कर उसकी तारीफ करें। अगर कोई अच्छा गा रहा है, जैसे कि बहन, क्या नाम है आपका, बहन गजाला तालिब नुसरानी का कलाम पढ़ रही थी और बहुत अच्छा गा रही थी, तो जो आप में अच्छा है क्या आप उसे अच्छा कह सकते हैं? कि मुश्किल होती है जब आप रोजाना खाना खाते हैं और कभी अपनी मां की तारीफ नहीं करते कि उसने बहुत अच्छा खाना बनाया। एक दफा एक मां थी, उसने सबकी प्लेटों में घास रख दिया और टेबल सजा दिया। जब सब आए तो एक ही मजाक है, एक ही मजाक है। उसने कहा आज इतना जोर से बोल रहे हैं आप, मैं रोज अच्छा खाना बनाती हूं, आप कभी नहीं बोले, ऐसे खामोशी छा जाती है खाना खाते हुए, आज जो ही कुछ बुरा हुआ है तो एहतजाज बढ़ा। हम आहिस्ता आहिस्ता इन बातों से हट रहे हैं, अपनी जुबान पर नेगेटिव बातें। बहुत से लोग हैं दुनिया में जो अपनी बर्थडे नहीं मनाते। उन्हें पूछा कि आप ये बर्थडे क्यों नहीं मनाते, तो उन्होंने कहा जी हमारी जिंदगी का तो 1 साल कम हो गया है, तो हम क्या खुशियां मनाएं? ये तो पता नहीं किस बेवकूफ ने ये इजाद की हुई है। देखिए मैं 16-17 साल का हो गया हूं, देखिए जी मैं 30 साल का हो गया हूं, तो मेरा तो 1 साल कम हो गया ना भाई साहब। मैंने कहा आप इतना नेगेटिव सोच रहे हैं, तो मेरा मतलब है कि जब आप पैदा हुए थे तो उसी वक्त रोना शुरू कर देते, सर कहते हाय ने मारी जाना है, हाय ने मारी जाना है।
تو ظاہر ہے پھر تو ایسا ہی کرنا چاہیے آپ کو، کیونکہ آپ کے پاس کوئی امید ہی نہیں ہے۔ آخری بات آپ نے سوچ لی کہ میں نے مر جانا ہے، راجا روز صبح اٹھ کے آپ سال کا بھی کیوں انتظار کرتے ہیں؟ روز صبح اٹھ کے رویا کرو اور کہا کرو ہائے میں مار ہی جانا ہے۔ جب آپ نے اپنی زبان کو نیگیٹو ہی کرنا ہے، آپ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ خدا نے مجھے ایک اور سال دیا ہے، میں شکر کرتا ہوں کہ ایک سال میں نے کامیابی سے گزار لیا ہے، میں نے اس میں بہت کچھ سیکھا ہے، میں اس لیے خوش ہوں۔ جب آپ کو اپنی عمر کا پتہ ہی نہیں ہے، آپ پازیٹیو بات کریں گے کہ نیگیٹو بات کریں گے؟ لیکن کئی لوگ بہت نیگیٹو سوچنے والے ہوتے ہیں، وہ ہر بات میں۔ ہماری ایک بہن تھی، اس کا بیٹا تھا، وہ اس کو بیٹے کو لیتے کھلاتے کھلاتے رونے لگ گئی، تو کہنے لگی میں سوچنی ہوں بڑا ہو کے کہڑے سکول پاواں گے ساڈے کو تے۔ میں کہ باجی کچھ تھوڑا جہا اتنے سے گل جان دے جی، تو ابھی سے رو رہی ہے تجھے کیا پتا تیرے خدا نے تیرے لیے کیا کچھ رکھا ہے؟ تو اس بات کو ایسے نہیں کہہ سکتی خدا نے میرے لیے بہت سی کامیابیاں رکھی ہیں، میں تیرا شکر کرتی ہوں۔ عجیب بات ہے، لیکن اسی لیے بائبل میں لکھا ہے کہ زبان کے ہاتھ میں، کیونکہ آپ اپنی زبان سے اپنے آپ کو ڈپریس کرتے ہیں، اس کے بعد اپنے بچوں کو برا کہتے ہیں۔ بری سی مثال ہے لیکن مجھے بتانی پڑے گی۔ ایک خاتون تھی، جب بھی اپنی بیٹیوں کے ساتھ غصہ کرتی تو کہندی ان سی مجھے پتا تو بھاج ہی جانا، یعنی انہیں کہتی تم نے بھاگ کے ہی شادی کرنی ہے، اور ان میں سے ایک نے کر بھی لی۔ لیکن چونکہ ان کی ماں نے اتنا زور کا یہ بیج بویا تھا کہ ان کو یہ نارمل لگنے لگ گیا تھا۔ اور جب آپ اپنے بچوں کو وہ ذرا سے کھیل میں کر رہے ہو تو آپ انہیں سیدھے کہنے وہ شیطان ہے، اسے پورا شیطان ہی کہہ دیتے ہیں بیچارے، بجائے یہ کہیں کہ یہ آپ انگریز ہے، وہ کسی کو ایسا نہیں کہتے، وہ کہتے ہیں یہ ہائپر ایکٹیو ہے، یہ شرارتی ہے۔ کبھی کسی کو ابلیس اور شیطان نہیں کہیں گے، وہ کہیں گے بہت بڑا ٹائٹل آپ نے کسی کو دے دیا ہے۔ چھوٹی بات کریں، آپ دیکھیں اس میں کیا صلاحیت ہے، اس سے کیا فائدہ لیا جا سکتا ہے، اور اس طرح سے اپنی زبان کو آپ پازیٹیو بنا سکتے ہیں۔ بائبل میں لکھا ہے دوسرا کرنتھیوں 10 باب اس کی 5 آیت میں لکھا ہے ہر ایک خیال کو قید کر کے مسیح کا فرمانبردار بناتے ہیں، taking every thought captive in order to obey the Messiah۔ کہ آپ اپنے خیالات کو جو نیگیٹو آتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ کو نیگیٹو خیالات نہیں آئیں گے۔ بعض لوگ جو ہی آپ انہیں گاڑی میں بٹھاؤ تو کہیں گے یار گڈی پنچر ہی نہ ہو جائے، وہ شروع ہی نیگیٹو سے کرتے ہیں، یار کتے مار ہی نہ دیں، یار کتے گڈی مار ہی نہ دیں۔ وہ اگر 2 گھنٹے کا سفر ہے تو وہ 4 دفعہ یہ کہیں گے یار کتے گڈی مار ہی نہ دیں، یعنی کہ وہ پازیٹو بات نہیں کر رہے، نیگیٹو بات کو دعوت دے رہے ہیں۔ اور اسی سے آپ نے اپنی زبان کو روکنا ہے، اور اسی نے آپ نے سیکھنا ہے۔ بائبل میں لکھا ہے جو اپنی زبان کو قابو میں رکھ کر اس کا صحیح استعمال کر سکتا ہے وہ اس کا پھل کھائے گا۔ متی کی انجیل میں یسوع مسیح نے کہا 6 باب میں اس لیے فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کہ ہم کیا کھائیں گے یا کیا پیئیں گے یا کیا پہنیں گے۔ اب دیکھیں مسیح یسوع نے بھی یہ بات کہی کہ واقعی آپ کے سامنے کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، واقعی وہاں کال ہوگا، اور واقعی وہاں پینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، وہاں پہننے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، لیکن یہ کہنا نا کہ کیا کھائیں گے، کیونکہ جو ہی آپ نے یہ کہا کہ ہم کیا کھائیں گے، اب کیا کریں گے، اب تو لٹ گئے، اب تو ہم گئے، اب تو ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا، اب کیا کریں گے، تو سمجھیں کہ قریب سننے والا شیطان سمجھے گا کہ یسوع تو بھی گئے، انہوں نے بھی نہیں امید کی انہوں نے کوئی خدا بھی ہے کہ نہیں، اور وہ خوش ہوگا۔ اس لیے یسوع نے کہنا یہ نہ کہنا نہ ہوگا سچ، لیکن اس وقت کیا کہنا
मेरा खुदा मेरे लिए मुहैया, हमें मिल, सब कुछ ठीक, मैं तंदुरुस्त और मैं बाहिम्मत। आपने अगर नेगेटिव आपके सामने है भी तो यीशु ने क्या कहा कि कहना ना, ये ना कहो कि हम क्या कहें। लो भी कहने में क्या है, तुसी को भाजी हो जो हालात ही है फिर कहिए की करिए। अब यीशु कह रहा है कि भाई खाने के लिए कुछ नहीं होगा, पीने के लिए कुछ नहीं होगा, पहनने के लिए भी कुछ नहीं होगा, लेकिन ये कहना ना कि हम क्या कहेंगे, कहना ना। अगर तुमने ये कह दिया, फर्ज करें मैं मेरे साथ मेरा बेटा ज़काउल मसीह ये खड़ा है और ये मेरी बेटी है, मोहसन है हमारे साथ, और वो पीछे जरा आप भी खड़े हो, ये भी मेरा बेटा है। अब हम गाड़ी में आ रहे थे, तो अगर ये मेरे होते हुए इन्हें पता था कि चलो मैं इनका बाप की सीहत से इनके साथ हूं, तो ये अगर ये कहते रहते हाँ दिल तो कर रहा है बिस्कुट खा लें पर की करिए, हाँ पता नहीं थानू कौन खवाएगा, आज नहीं मिलने, पता नहीं ऐसे करते तो ये इस बातों का दुख किसे होना था? मुझे क्यों होना था भाई दुख? आप ही कह रहे, मुझे क्यों होना था दुख बताएं? मैं इनका रानमा बना हुआ था, मैं इनका बाप बना हुआ था, तो बिजली तो मेरी सी हो रही। ये किसी दुकान पे जाके अगर ये कह देंगे कि जी अब पेप्सी लैनी थी ऐसी पर पता नहीं मिलती कि नहीं, तो उन्हें समझ नहीं करे बच्चे कर ही नहीं। तो बिजली किसकी होनी थी? मेरी होनी थी। यार मेरा प्यो बैठा है एनक ला के है वेला के बच्चों को तियां दी चीज ला दे। तो लोगों ने इसी तरह जब आप एक खुदा का कह के कि हम मसीह के मानने वाले हैं, वो दुनिया पर गालिब आया है, वो सब कुछ देता है, और जो तुम पूछो जी कुछ नहीं देता है पर साढ़े को कुछ नहीं। तो जब आप अपने आप को इस तरह से नेगेटिव लाते हैं तो आपके खुदा, इसलिए यीशु ने कहा कि ये ना कहना कि हम क्या खाएंगे। हालात ऐसे ही होंगे कि खाने में कुछ नहीं होगा, पर मुंह से ना कहना, क्योंकि जो ही आपने कहा, आपने ये कहा कि हमारा कोई नहीं है। और अगर आप किसी खुदा के मानने वाले हैं और वो इस दुनिया पर गालिब आया है और उसके वसीले से उसने कहा तुम्हारे वसीले से दुनिया के खानदान बरकत पाएंगे। और आज हालात ये हैं कि मसीही इस दुनिया का सर है, मसीही इस दुनिया का को देने वाले हैं। लोगों ने जब कर्ज लेना होता है, आपके अपने मुल्क वालों ने कभी कर्ज लेना होता है तो हालात बातें तो ये बहुत करते हैं जी ओ मसीही ये मसीही वो, लेकिन जब इनको पैसे नहीं होते इनके तो ये फिर देखते हैं हम मसीही मुल्कों की तरफ इमदाद हो जाए। तो आप तो उस कौम का हिस्सा हैं, आपके लोगों को तो खुदा ने इज्जत सरफराजी दी है, उन्हें पहले नंबर पर रखा है। आज दुनिया के सारे अजीम साइंसदान मसीहियों और यहूदियों में से हैं जो बाइबल को मानने वाले हैं। आज जदीद पहिए से लेकर हवाई जहाज तक मसीहियों की इजाजत है। आपके पड़ोसियों ने जो आपके इर्द गिर्द 98% लोग रहते हैं, इन्होंने तो कोई चीज इजाद नहीं की दुनिया में। इन्होंने तो मेडिकल के शोबे में भी सिवाय कुलंजी दी पक्की दे कुछ भी इन्होंने नहीं बनाया। वो वेचते फिरते ने कुलंजी दी पक्की का सारा कुछ ही ठीक हो जाना भी। अगर इतनी एक कुलंजी दी पक्की है तो फिर दिल वाला अस्पताल बंद करा दो तो अजुआ खजूर ही खाई जाओ। तो लेकिन कोई बात को साबित नहीं कर सकते, जो बातें बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन उन्हें पता है कि पैरासिटामोल से लेकर कोरोना वायरस की वैक्सीनेशन तक सब मसीहियों की इजाजत। आपका उस खुदा के साथ आपका ताल्लुक हो, उस कौम का आप हिस्सा हो, और आपकी जुबान मायूसी से भरी हो, आप कहें मान लिए कुछ नहीं होना, तो जो ही आप पॉजिटिव बातें करने लगेंगे, मेरा खुदा करेगा, हमें मिल जाएगा,
آج ہم نے فرض کریں یہ میرے ساتھ گاڑی میں تھے تو یہ کہتے آج اچھا ہی کھانا کھانا اچھا ہی کھانا کھانا, تو مجھے پتا سی کہ بھی مینو ہی سناؤ دے نے کہ بھی اچھا کھانا ہے, مجھے پتا لگ جانا ہے نا. اگر یہ 2-3 دفعہ کہتے کہ آج اچھا ہی کھانا ہے, کیوں موسم, اگر فرض کریں ہم گزر لگا لگے تو انہوں نے کہا آپ نے چڑے کھانے, تو مجھے تو پتا تھا کہ بھی میرے سے ہی بوجھ ہے. تو جب اگر مجھے ہی نیگیٹو یہ سمجھ لیں گے کہ ہمارا کوئی بال لباس نہیں ہے, تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کس کے لیے برا کر رہے ہیں, کیوں خدا منع کر رہا ہے, کیوں یسوع یہ کہہ رہا ہے کہ کہنا نا, کیونکہ آپ تو اس قوم کا حصہ ہیں جسے خدا نے نمبر 1 بنایا. بائبل میں لکھا ہے میں تمہیں سر بناؤں گا. آج آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں کس ملک کا جو ٹیلی فون کا نمبر ہے وہ بھی 1 ہے, جیسے کہ ٹیلی فون کنٹری کوڈ ہوتا ہے. آپ کے ملک کا کیا ہے کنٹری کوڈ؟ 92. آپ کو پتا ہے کس ملک کا جو کنٹری کوڈ ہے وہ 1 ہے؟ امریکہ اور کینیڈا کا جو کنٹری کوڈ ہے وہ بھی 1 ہے. اور یہ کب کیسے ہوتا ہے؟ جب خدا کسی کے ساتھ ہو, کیونکہ انہوں نے یہ لینڈ لائن ٹیلی فون بھی انہوں نے ایجاد کیے تھے اور اب ٹچ موبائل بھی انہوں نے ہی ایجاد کیے. آپ کے پڑوسیوں کا بیچ میں کوئی حصہ نہیں. انہوں نے 100 سال مغل بادشاہوں نے ادھر حکومت کی ہے ہندوستان پر, لیکن ان 100 سالوں میں انہوں نے کوئی چیز ایجاد نہیں کی. صرف وہ لاہور دے جڑا بادشاہی قلعہ سی اوتھے صرف انہوں نے بریانی ایجاد کی تھی. ادو انہوں نے سموسے پکوڑے, انہوں نے ڈھولک کو کاٹ کر تبلا بنوایا, انہوں نے صرف شگر لگائی وہاں پر. اور اس وقت دنیا نے ترقی کی, مسیحوں نے اس وقت چیزیں ایجادات کی. مسیحوں کو خدا نے اتنی برکت دی اور آپ اس قوم کا حصہ ہیں کہ جوید چودھری جو ایکسپریس نیوز کا سینئر اینکر ہے وہ اپنے کالم میں لکھتا ہے, کہتا ہے کہ مسیحوں کا جو پانی ہے وہ تیل ہو گیا ہے اور ہمارا تیل پانی ہو گیا ہے. یہ الفاظ اس کے لکھے ہیں ہمارے پاس. اس نے کیوں یہ کہا؟ کیونکہ آج سوئٹزرلینڈ جس کے جھنڈے پر سلیب لگی ہوئی ہے اس کا جو پانی ہے وہ 150 روپے کا آدھا لیٹر ملتا ہے. نیسلے سے مہنگا پانی ہے. لیکن آپ کے جو پڑوسیوں کا سعودی عرب کا جو تیل ہے وہ 50 روپے لیٹر. اس نے کہا کہ ان کا تو پانی تیل ہو گیا. یہ کیا چیز ہے؟ یہ کون لوگ ہیں؟ کون ان کے ساتھ ہے کہ ان کا پانی بکتا ہے؟ جب یہودیوں نے پیپسی لانچ کی تو عمار چودھری اپنے کالم میں لکھتا ہے, پاکستان کا ایک صحافی ہے, وہ کہتا ہے کہ پیپسی کی 1 دن کی کمائی پاکستان کے سالانہ بجٹ سے زیادہ ہے. اور یہ اس کی اتنی مخالفت کرتے ہیں, کہتے ہیں یہ یہودیوں کی ہے, یہ نہ پیو, یہ یہودیوں کی ہے, شیطان قادیانیوں کی ہے, یہ نہ پیو وہ نہ پیو. لیکن یہ اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے, کیونکہ بائبل میں لکھا ہے جب خدا ہی گھر کو نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت. آج خان صاحب جب آئے تھے تو انہوں نے کہا ہمارے پاس سونا ہے, ہمارے پاس کوئلہ بہت ہے, ہمارے پاس دریاؤں کا ایک نیٹ ورک ہے, ہمارے پاس یہ, ہمارے پاس وہ. اور یہ سچ ہے کہ پاکستان ایسا ملک ہے کہ اس میں 4 موسم ہے, ان کے پاس دنیا کی ہر میٹل ہے, ان کے پاس ہر قسم کی چیزیں ہیں, یہ ہر چیز میں ہمارے پاس بہترین ہے. لیکن عجیب بات ہے کہ ہمیں نصیب نہیں ہوتی. آپ تو گاؤں میں رہتے ہیں, ہمیں شہروں میں آٹا بھی نہیں صحیح ملتا. ہاں جی, ہمیں برا آٹا ملتا ہے. میں خود کھانے والے سے منگواتا ہوں آٹا, گند منگوا کے ہم پسواتے ہیں کیونکہ پتہ نہیں وہ کیا آٹا ہے. یعنی کہ بائبل میں لکھا ہے کہ جب خدا ہی گھر کو, بائبل میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو شخص بھی میرے لوگوں کے خلاف منصوبہ بنائے گا, ان کے لیے برے برے خیالات رکھے گا, ان کو نیچا, اس کی وہ لعنت جو وہ ان پہ کر رہا ہوگا دوبارہ اسی پر چلی جائے گی. اور آج آپ کے پڑوسی کوئی 5 دفعہ ہمارے لیے بد دعائیں کرتے ہیں, اور بائبل میں لکھا ہے یہ ان پر ہی چلی جائیں گی اور وہ ان پر ہی چلی جاتی ہیں, اور ان کا کوئی جو ہے وہ کام نہیں ہوتا. یوئیل 3 باب اس کی 10 آیت میں لکھا ہے کمزور یہ کہے, کیا لکھا ہے یوئیل کی کتاب میں؟
کمزور یہ کہے میں زور آور ہوں. کیسے کمزور کہے کہ میں زور؟ بھائی وہ کمزور ہے، پہلے ہی آپ نے کہہ دیا کمزور ہے، پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ لیکن کہے نہ یہ کہ میں کمزور ہوں. یہ کیا تعلیم ہے؟ یہی تعلیم ہے. اگر آپ نے یہ بات سیکھ لی، بائبل میں لکھا ہے کمزور یہ کہے میں زوراور ہوں. ہے وہ کمزور لیکن کہے کیا؟ کیوں کہے؟ کیونکہ جس خدا کے ساتھ اس کا تعلق ہے، جس مذہب میں وہ پیدا ہوا ہے اور جس مسیح کو وہ ماننے والا ہے، وہ اس دنیا پر غالب آیا ہے، وہ اس دنیا کو برکتیں دیتا ہے اور دنیا کا ہر گھٹنا اس کے آگے جھکنے پر مجبور ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ ہر گھٹنا تیرے آگے جھکے گا. ہمارے پڑوسی کہتے ہیں، ہمارے پڑوسی سے مراد آپ سمجھتے ہیں، ہمارے پڑوسی کہتے ہیں لو جی کوئی بھی نہیں چکے انہوں نے اگے گھٹنا، تسی چک دے جو. لیکن جب ہم انہیں بتاتے ہیں آج کی تاریخ ہماری ہے، مسیح کا نام لے کر آپ تاریخ کو آئیڈینٹیفائڈ کرتے ہیں، ساری ایجادات ہماری ہیں، پیراسیٹامول سے لے کر ہیپاٹائٹس کی ویکسینیشن تک، کرونا وائرس کی ویکسینیشن تک ہماری. اور بائبل میں لکھا ہے کہ تیرے وسیلے سے دنیا کی سب قومیں برکت پائیں. آج آپ کو پتا ہے کوئی ہماری پیراسیٹامول پا کے شفا پا رہا ہے کھا کے، اور کوئی ہمارے پادریوں سے دعا کروا کے شفا پا رہا ہے. اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں سے پوچھیں کہ آپ نے اس انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے، اس کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کیا کنٹریبیوشن ہے آپ کی؟ آپ نے کیا کیا ہے؟ مسیحوں نے تو ایسی بھی مسیحوں نے بنایا. میں سوچ رہا تھا آپ میں سے کبھی کسی نے مسلم شاور کے بارے میں سنا ہے؟ مسلم شاور وہ کیا ہوتا ہے؟ باتھ روم میں لگا. تو میں پہلے سمجھتا تھا کہ یہ شاید مسلمانوں نے ایجاد کیا یہ مسلم شاور، لیکن یہ بھی انہوں نے ایجاد نہیں کیا. لیکن چونکہ یہ پسند کرتے تھے اس کو پانی کے لیے، تو انہوں نے اس کا نام مسلم شاور رکھا تھا. یہ برطانیہ کے ایک کرسچن نے ایجاد کیا تھا. آج آپ کو پتا یہ صفائی کہتے ہیں، صفائی نصف ایمان ہے، لیکن صفائی کی ساری چیزیں مسیحوں نے ایجاد کی ہیں. یہ فلش سسٹم، یہ کموڈ سسٹم، یہ اچھے باتھ روم، اچھے وضو خانے، یہ سب مسیحوں نے ایجاد کیے ہیں. ایون کہ ہمارے پڑوسی جب خانہ کعبہ میں جاتے ہیں تو وہاں پہ بہت گرمی ہوتی ہے، جہاں حج کرنے جاتے ہیں تو فرش ایسے گرم تپ رہا ہوتا ہے، لیکن حال ہی میں وہ فرش کو ٹھنڈا کر دیا گیا ہے. اور یہ جب وہاں پہ جاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں واہ بھائی واہ، اللہ دا موجزہ کو تھلے ٹھنڈا فرش تو. اور انہیں یہ نہیں پتا کہ وہ ڈیل کمپنی نے انہیں اے سی لگا کے دیا ہے، جو ٹھنڈا پانی یخ نیچے سے گزرتا ہے، پھر وہ مشین میں جاتا ہے، پھر گرم ہو کے چلا جاتا ہے، پھر ٹھنڈا ہو کے پھر نیچے سے گزرتا ہے. تو وہ جب نیچے سے ٹائلوں سے گزرتا ہے تو اسے ٹھنڈا کرتا ہے، اور وہ بھی ہمارا دیا ہوا ہے. ایک جگہ ہماری ڈیبیٹ چل رہی تھی، ایک جگہ پہ میں اینڈ کر رہا ہوں. تو وہاں پر کیا ہوا کہ میں نے انہیں کہا کہ یہاں پر کسی ایک چیز پر آپ ہاتھ رکھ دیں کہ یہ ہماری ایجاد کی ہوئی ہے تو میں بند کر دیتا ہوں. بات چل رہی تھی کوئی، تو وہ اتنا ڈر رہے تھے کہ کس چیز پر ہاتھ رکھیں، کس چیز پر ہم ہاتھ رکھیں کہ یہ مسلمانوں کی ایجاد ہے. کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ تم، خروج کی کتاب میں لکھا ہے کہ تم نئی اور نادر چیزیں ایجاد کرو گے. وہاں پر صاف لکھا ہے ایجاد کرو گے، تم نئی اور نادر چیزیں ایجاد کرو گے. لہذا خدا نے مسیحوں کے ہاتھ سے یہ سب کچھ بنایا ہے. خدا نے ان کے ہاتھ سے، میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کی ہر چیز خدا نے ان کے ہاتھ سے ایجاد کروائی ہے. سہل کی ہو، میڈیسن کی ہو، وہ چاہے وہ کوئی دفاعی ہو، چاہے وہ پیسہ ہو، اور ہر بات میں خدا نے مسیحوں کو سر بنایا ہے. اور پھر بھی اگر ان کی زبان نیگیٹو ہو اور وہ یہ نہ سمجھے کہ ہمارا تعلق کس خدا کے ساتھ ہے، اور وہ پھر بھی اپنی زبان کا صحیح استعمال کرنا نہ سیکھے، تو پھر وہ اپنی ناکامی کے خود ذمہ دار ہے. آج کتنے لوگ ہیں جو اپنی زبان کے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں کہ وہ مثبت ہو جائے؟ آئے اپنی منہ پر اپنا ہاتھ رکھیں اور میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. کو بدلنے کا ارادہ کیا ہے،
और उन्होंने इस बात को समझा है कि मौत और जिंदगी जुबान के हाथ में है और हमें उसका इस्तेमाल करना है और हमें मनफी इस्तेमाल से रुकना है और हमें इस बात का ख्याल करना है कि हमारा ताल्लुक किस खुदा से है। आप आसमानी वो सब बरकत पाए। इनके पीछे पाई जाने वाली हर तरह की नाकामियां और हर तरह की आसमान बाप कमजोरियां यीशु के नाम से रद्द करते हैं। कामयाबी के दरवाजे इनके लिए खोलते हैं और आसमानी बाप ये उसी तरह सरफराजी पाए जिस तरह पूरी मसीही कौम इस दुनिया में सरफराजी पा रही है। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु अल मसीह के नाम से। आमीन।